السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اللہ رب العالمین کا یہ نام اکرام ہے کہ کافر لوگ اسلام اور شریعت محمدی سے مایوس ہو چکے ہیں. ہمیں ان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں بلکہ اللہ سے ڈرو. اور یہ خوشخبری سنا دیا, الیوم اکملت لکم دینکم, ہم نے تمہارے لیے دین کو مکمل کر لی. اور وہ اتممت علیکم نعمتی, ساری نعمت اللہ نے اتمام اور اکمال کر دیا ہے. وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا, اور اسلام کو تمہارے لیے پسند کر دیا. اور بلکہ دوسری جگہ پر فرما, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ, اسلام کو چھوڑ کر کوئی اور مذہب کی طرف چلا جائے تو اللہ کے ہاں کوئی قابل قبول نہیں. کرسمس 25 دسمبر, عیسائیوں کا جشن اور میلادی عیسیٰ تصور کرتے ہیں, جبکہ یہ ثابت نہیں. چیزیں ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے یوم ولادت میں اختلاف ہیں اور نبی اللہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تاریخ ولادت میں ان میں بھی اختلاف ہیں, بلکہ ایک تہوار تھے, اس کو انہوں نے میلاد عیسیٰ سے مرسوم کر دیا گیا. شرع محمدی کی روشنی میں غیر اسلام کے تہواروں کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یوں ارشاد فرمایا. امام نسائی نے کتاب الباب العیدین میں اور ابو داود میں, مسند احمد بن حنبل میں سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, کان لأہل الجاہلیہ یومان تلعبون فیہما, زمانہ جاہلیت میں لوگ دو دن جشن منایا کرتے تھے, کھیل کود کیا کرتے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے آئے تو آپ نے فرمایا, کان لکم یومان تلعبون فیہما, تمہارے لیے دو دن ہوا کرتے تھے جس میں تم لوگ کھیل کود اور جشن مناتے تھے. وقد ابدلکم اللہ بہما خیرا منہما, اللہ نے ان دونوں دنوں سے بھی بہتر دن تبدیل کر دیا ہے. وہ دن کیا ہے؟ یوم الفطری و یوم الاضحی. اب یہ دو دن, یوم العید الفطر اور عید الاضحیٰ, مسلمانوں کے جشن کا دن ہے. ہم ایک مسلمان ہونے کے ناطے اپنی مرضی سے نہ خوشی منا سکتے ہیں نہ غمی منا سکتے ہیں. ہمیں خوشی غمی کے آداب سکھائے ہیں, اس کے دن, تاریخ, وقت اور طریقہ سارا موجود ہے. ہمیں اغیار کے عید میں شرکت کرنا شرعاً اس حدیث کے روشنی میں جائز نہیں. صحابہ کو منع کر دیا کہ اب تم جشن صرف ان دونوں دنوں میں منایا کرو, عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں. اب قدیم جو تمہارے جشن کے ایام ہیں وہ منسوخ ہو چکے ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خالف الیہود والنصارہ, یہود نصارہ سے مخالفت کرو. متعدد احادیث کتب صحاح ستہ وغیرہ میں مروی ہے. اور یہ دن تو وہ مناتے ہیں حضرت عیسیٰ کی ولادت, اور یہ مانتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے, ثالث ثلاثہ, جبکہ قرآن نے فرمایا, لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ, کافر ہو چکے ہیں وہ لوگ جنہوں نے اللہ تینوں میں سے ایک تیسرا ہے. اور یہ تو اللہ کا بیٹا قرار دیتے ہیں حضرت عیسیٰ کو, اور ان سے پوچھا جائے تو مریم کیا اللہ کی بیوی ہے تو معاذ اللہ معاذ اللہ اس سے انکار کرتے ہیں. اور ادھر یہودیوں کو دیکھو, حضرت عیسیٰ کو ولد الزنا اور اتنے بڑے الزام تہمت لگا دیتے ہیں. اور مسلمانوں کا عقیدہ دین وسط ہے. وہ جیسے رب العالمین نے آدم کو بغیر مرد عورت کی تخلیق کی, حوا کو بغیر عورت کی تخلیق کی, اور نبی اللہ عیسیٰ کو بغیر مرد کی تخلیق کی. ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم, اللہ نے جیسے آدم کو بغیر اسباب وسائل کے تخلیق کی ہے, اسی طرح عیسیٰ کو علیہ الصلوۃ والسلام کو تخلیق کی ہے. اور جب یہ غیر مسلم ہم کو سلام کہیں تو اللہ کے نبی نے فرمایا, تم جو ہے پہل نہیں کرو. جب وہ سلام کہیں تو ہم یہی کہیں جواب, وعلیکم.
ہم عام حالات میں ان کو دعا نہیں دے سکتے. اب اس جشن کے موقع پر, بت عقیدے کے موقع پر, ہم ان کو یہ کہیں کہ جناب تمہیں عیسیٰ مسیح کی اللہ کے ہاں ولادت کی مبارک ہو, معاذ اللہ معاذ اللہ, جبکہ رب تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو معجزہ کے طور پر تخلیق کی. اور ان کا عقیدہ یہ بھی ہے کہ لوگوں کے گناہوں کے عوض میں ان کو صلیب پر چڑھایا گیا. یہودیوں کا بھی یہی عقیدہ ہے, ان کو قتل کر دیا گیا. اور ہمارا عقیدہ یہ ہے, وما قتلوہ وما صلبوہ ولیکن شبہ لہم, ان کو قتل نہیں کیا گیا ہے, نہ صلیب پر چڑھایا گیا ہے, اور بلکہ بل رفعہ اللہ, اللہ نے اس کو بلند کر دیا ہے, آسمانوں میں اٹھایا ہے. قرب قیامت دجال کو مارنے کے لیے دنیا میں اتریں گے. روئے زمین پر آپ توریت, انجیل, قرآن اور حکمت, سنت نبوی سب کے ماہر ایک شخصیت بن کے دنیا میں آئیں گے اور شرع محمدی کو نافذ فرمائیں گے. ہمیں اللہ رب العالمین نے معیار بنایا دوستی اور دشمنی کا. وہ لوگ جو اللہ کے دشمن ہیں, رسول کے دشمن ہیں, ان کے ساتھ دوستی کی کوئی گنجائش نہیں. وَمَن تَشَبَّهَ بِقَوْمٍ فَهُوَ مِنْهُمْ, کوئی کسی قوم سے مشابہت اختیار کریں وہ بھی انہی میں سے. حدیث کے سند کے اعتبار سے اعتراض ہے مگر معنی درست ہے, لیکن یہ صحیح حدیث مبارکہ ہے. المرء مع من احب, آدمی کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا جس کے ساتھ اس کو محبت ہوں گے. اسی لیے اللہ نے ہمیں یہ منع کر دیا, یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض. یہ یہود نصارہ آپس کے دوست, وفادار, غمخوار ہیں اور خوشی میں شرکت کرنے والے ہیں, آپ ان کے ساتھ دوستی مت کرو. ومن يتولهم منكم فانه منهم, کوئی ان سے دوستی کر لیں تو وہ بھی انہی جیسے ہوں گے, انہی میں سے ہوں گے. ان اللہ لا يهدي القوم الظالمين, یہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 51 ہے. اللہ ایسے ظالموں کو ہدایت نہیں دیتے. یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے رسول کے گستاخ ہیں, دشمن اسلام ہیں. لا تتخذوا عدوي وعدوكم اولیاء, میرے اور تمہارے دشمنوں کو دوست مت بناؤ. اب اس خوشی اور ان کے کرسمس کے موقع پر تحفہ تحائف دینا اور تحفہ تحائف لینا, محفلوں میں شرکت کرنا اور اس مناسبت کے دعوت قبول کرنا, ان کو مبارک بادی دینا, یہ سب حرام ہے. آپ نے ایک ایسی شخصیت کو آپ نے عزت دی, انسان کو جس کے دل میں اسلام سے, محمد الرسول اللہ سے بغض اور عداوت ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں انسانیت کے ناطے پر ایک دوسرے کے عزت احترام کرنے کی توفیق دیں. جہاں تک وہ جشن منائے اپنے عبادت گاہوں میں, کلیساؤں میں, اپنے محفلوں میں. اسلام میں لا اکراہ فی الدین, دین میں کوئی سختی نہیں ہے. اور ہمارے لیے لکم دینکم ولی دین, اللہ کے نبی نے قرآن کی آیت کے روشنی میں یہ سنا دیا, تمہارے پاس تمہارے دین ہے, ہمارے پاس ہمارے دین ہے. اللہ ہمیں اپنے دین پر چلنے کی توفیق عطا فرما. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.